रहीम। देखती आंखों सुनते कानों को मेरा सलाम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपनी अपनी ज़िंदगियों में खुश होंगे। मेरी दुआ है आप सब ऐसे ही खुश रहें और मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखा करें। अपनी स्टोरी की तरफ जाने से पहले आप इस बात की तसल्ली कर लें कि कोई अनदेखी मखलूक तो आपके इर्द गिर्द मौजूद नहीं, क्योंकि सुना है जब इन मखलूक़ात का ज़िक्र किया जाता है तो ये बड़े शौक़ और इंटरेस्ट के साथ अपनी बातें सुनने के लिए आपके आसपास आ जाती हैं। इसलिए आयतल कुर्सी का विर्द ज़रूर कर लें ताकि आपको डर ना लगे। हमारी कायनात राज़ों से भरी हुई है। जब से ये कायनात वजूद में आई है तब से अब तक बहुत से लोग आए गए। ऐसे ऐसे लोग आए जिन्होंने अपनी बर्तरी को साबित करने के लिए बहुत सारे शाहकार बनाए, बहुत सारी ऐसी इमारतें बनाई जो अपने अंदर बहुत राज दफन किए हुए हैं। वहाँ पे लोग आते गए और उनके उस जगह के राज में इजाफा होता रहा। कुछ राज तो लोगों तक नस्ल दर नस्ल पहुँचे, लेकिन कुछ राज उस जगह पे वक़्त की मिट्टी की धूल में दब कर रह गए। आज हम जिस इमारत के बारे में बात करने जा रहे हैं वो अपने अंदर बहुत सारे राज छुपाए हुए हैं। इंडिया की मोस्ट हॉन्टेड प्लेस भांगड़ फोर्ट, जिसके बारे में कहा जाता है कि ये एक शराब का शिकार है। इसे एक शराब दिया गया था जिसकी वजह से इसकी खौफनाकियत में इजाफा होता है। इंडिया में बहुत सारे ऐसे प्लेसेस हैं, लेकिन ये वो वाहिद प्लेस है जिस पे साइन बोर्ड लगा हुआ है कि सूरज गुरूब होने के बाद आप इस जगह पर नहीं जा सकते, रात नहीं गुजार सकते, क्योंकि कहते हैं कि यहाँ पे जो भी जिसने भी स्टे करने की कोशिश की है या तो सुबह के वक्त उसकी लाश मिली है, या वो अपना दिमागी तवाज़ुन खो बैठा है, और या उसके साथ ऐसे ऐसे वाक़यात शुरू हो गए कि उसकी ज़िंदगी अज़ाब हो गई। इसके अलावा वहाँ के लोकल रहने वाले जो रिहायशी हैं नस्ल दर नस्ल, उनमें कुछ मिथ्स जो है वो बताए जाते हैं, कुछ ऐसी कहानियाँ जिनको वो सच मानते हैं। उनमें से कुछ है जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। एक पहली स्टोरी है, एक साधु बाबा भगवान भोलेनाथ जो थे, एक साधु थे जो कि उस जगह पर रहते थे। जब भगवान दास नाम के राजा ने वहाँ पर एक किला बनाने का जो है वो इरादा किया और ये बात उस साधु तक पहुंची, तो उसने ये पैगाम भिजवाया कि तुम बिल्कुल किला बनाओ, लेकिन इस बात का ख्याल रखना कि उसकी परछाई मेरी झोंपड़ी तक ना पहुंचे। अगर ऐसा हुआ तो उसके ज़िम्मेदार तुम लोग खुद होगे। उसके बाद इस किले की तामीर शुरू की गई और उस साधु की बात को बिल्कुल इग्नोर कर दिया गया। जैसे ही किला तैयार हुआ तो जिस बात का डर था वही हुआ, उसकी परछाई उसकी झोंपड़ी तक पहुंची, जिस वजह से वो साधु काफ़ी नाराज़ हुआ और उसने ये शराब दिया कि भांगड़ तबाह हो जाएगा। उसके बाद जो दूसरी स्टोरी है उसके बारे में कहा जाता है कि यहाँ पे बहुत सारे राजा आए और गए, और ये भी कहा जाता है कि यहाँ पे बहुत सारे राजाओं के ख़जाने दफन हैं, जिसकी वजह से इसको जो है एक खौफ का अंसर लोगों में पैदा कर दिया गया है कि ताकि लोग इस तरफ ख़जाने की तलाश में ना आए। तीसरी स्टोरी है कि भांगड़ चूँकि रेगिस्तानी इलाका है और इर्द गिर्द जितनी भी आबादी थी और ये किला भी रेगिस्तान में है, तो वहाँ पर एक वक़्त ऐसा आया जब कहत साली शुरू हो गई पानी की शदीद किल्लत की वजह से, तो वहाँ से लोग जो है वो हिजरत करना शुरू हो गए। इस वजह से भांगड़ वीरान हो गया। जबकि जो मोस्ट पॉपुलर स्टोरी है और जिसको बिल्कुल सही माना जाता है वो है रानी रत्नावती की स्टोरी। कहा जाता है कि एक राजा जब वहाँ पे आए, उसकी बेटी का नाम रानी रत्नावती थी, जो इतनी खूबसूरत थी कि उसकी खूबसूरती की शोहरत जो थी वो इर्द गिर्द की रियासतों तक फैली हुई थी। बहुत सारे उसको प्रपोजल्स भी आते थे,
لیکن ابھی وہ اس طرف توجہ نہیں دینا چاہتی تھی۔ بھانگڑ فورٹ میں اس وقت بھانگڑ فورٹ کے اندر ہی مارکیٹ بنائی گئی تھی جو آج بھی قائم ہے، جس کی 4 دیواریاں آج بھی قائم ہیں، لیکن حیرت انگیز طور پر سب کی جو چھتیں ہیں وہ نہیں ہیں۔ اور اس وقت میں جو ہے وہ ایک مارکیٹ ہوا کرتی تھی، اور کہا جاتا ہے کہ آج بھی رات کے کسی پہر یہ مارکیٹ میں تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے، ویسے ہی بازار سجتا ہے، لوگ خریداری کرتے ہیں۔ اب یہ متس ہے اور اس میں کتنی حقیقت ہے واللہ عالم، لیکن ٹائم ٹریول کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو ہمارے قرآن پاک میں سفر معراج، ہمارے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں جب انہوں نے سفر معراج کیا، وہ ایک ٹائم ٹریول کی زندہ گواہی ہے، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ انہوں نے ٹائم ٹریول کیا۔ تو رانی رتناوتی جو تھی وہ اپنی جو ہے وہ دوستوں کے ساتھ اس مارکیٹ میں جاتی ہیں، اور ایک عطر کی دکان پر وہ عطر جو ہے وہ پسند کرنے لگتی ہیں۔ رانی رتناوتی اس بات سے بالکل انجان تھی کہ وہ کسی کی نظروں کے حصار میں ہے۔ ایک انسان اس کو مکمل اس پر نظر رکھے ہوئے تھا، جس کا نام تھا سنگھیا۔ سنگھیا نے جب رانی رتناوتی کو دیکھا تو اس کو دیکھتے ہی وہ اس کے پیار میں پاگل ہو گیا۔ رانی رتناوتی اس کا جنون بن گئی۔ اس نے اس کو دیکھتے یہ فیصلہ کیا کہ اس کو میں کسی بھی صورت حاصل کروں گا۔ سنگھیا کی حیثیت ایسی نہیں تھی کہ وہ اس کو پرپوز کرتا اور اس کا پرپوزل قبول کیا جاتا، اس لیے اس کے پاس صرف ایک راستہ تھا کہ وہ اپنے تنتر منتر کا یوز کر کے اس کو اپنے بس میں کر لیتا، اور اس نے ایسا ہی کیا۔ اس نے چپکے سے ایک عطر کی شیشی کو اٹھایا جو رانی رتناوتی نے پسند کی تھی، اس میں سے ایک عطر کی شیشی کو اٹھایا اور اس پر ایسا کوئی منتر پڑا، اتنا پاورفل منتر پڑا جس کی وجہ سے رانی رتناوتی اگر اس کو لگاتی تو وہ اس کی طرف کھینچی چلی جاتی۔ اب رانی رتناوتی نے جب وہ عطر اٹھائے، اس میں وہ عطر بھی تھا جس کے اوپر اس نے جھاڑ پھونک کی ہوئی تھی، وہ اپنے محل کی طرف جانے لگی، اور سنگھیا بھی ان کے پیچھے جانے لگا۔ تو رانی رتناوتی کی دوست نے کہا کہ اس نے اشارہ کیا کہ جو ہمارے پیچھے آ رہا ہے اس نے تمہارے عطر کی بوتل پر جو ہے وہ کچھ پڑھ کر پھونکا ہے۔ رانی رتناوتی بھی کالے علم کے بارے میں جو ہے وہ معلومات رکھتی تھی اور اس کو کچھ آتا بھی تھا۔ اس نے ایک بھاری چٹان پر اس شیشی کو توڑ دیا، اور چونکہ اس پر وشیکرن جو ہے کہا جاتا ہے، وشیکرن کا جو ہے وہ جادو کیا گیا تھا، تو وہ چٹان خود بخود اڑتی ہوئی اس جو جادوگر تھا سنگھیا اس کے اوپر گرتی ہے، اور مرتے ہوئے وہ جادوگر یہ شراپ دیتا ہے کہ بھانگڑ تباہ ہو جائے گا، اور اس میں رہنے والے تمام لوگوں کی آتمائیں ہمیشہ یہاں پر بھٹکتی رہیں گی، کبھی سکون حاصل نہیں کریں گے۔ اس کے کہتے ہیں کہ اس کے کچھ عرصے کے بعد ہی عجب گڑھ کی فوج نے بھانگڑ پر حملہ کیا اور فتح حاصل ہوئی ان کو، اور اس کے بعد انہوں نے بے دردی کی ایسی داستان رقم کی جس کی مثال تاریخ میں بہت کم ملتی ہے۔ انہوں نے قلعے میں ہر ایک چھوٹے سے بڑے اور بوڑھے بندے کو بے دردی سے قتل کر دیا، اور انہی میں رانی رتناوتی بھی تھی جس کو اس کی خوابگاہ میں بے دردی سے قتل کر دیا گیا، اور اس کے بعد سے لوگوں کو یہاں سے ہنسنے کی، رونے کی، چیخنے کی، چوڑیوں کی، پائل کے چھن چھن کی آوازیں آتی ہیں۔ انہی تمام میتھس کو ایک ایسا انسان جو کہ پیرا نارمل انویسٹیگیٹر تھا، اور اس کو ان جو ہے وہ اندیکھی طاقتوں کے ساتھ جو ہے وہ رابطہ کرنے میں بہت انٹرسٹ تھا، وہ اس فیلڈ میں آیا۔ اس کا کہنا ہے کہ میں شروع سے ہی اس میں بہت انٹرسٹ رکھتا تھا، میں نے بھانگڑ کے بارے میں بہت سنا ہوا تھا، اس کے بارے میں جو بھی کہانیاں مشہور تھیں، اور یہ کہ رات کو یہاں پہ کوئی رہ نہیں سکتا، تو میرے اندر ایک جنون سا ہو چکا تھا کہ میں وہاں جاؤں، وہاں پہ رات کو اسٹے کروں اور دیکھوں ان پرسرار قوتوں کو جن کے بارے میں ذکر کیا جاتا ہے۔ تو مجھے وہ موقع ملا،
اور میری چھٹی آئی جب میں نے ارادہ کیا کہ میں وہاں گھر جاؤں گا۔ میں اکیلا اپنے سفر پر نکلا اور جب میں وہاں پر پہنچا میں نے وہاں کے لوکل جو تھے رہنے والے رہائشی ان سے بات چیت کی، لیکن وہ اس موضوع کو بہت گول بول کر کے بات کرتے تھے۔ خیر میں قلعے کے اندر پہنچا اور وہاں پہ کچھ دوری پر مندر تھا جس میں گیا تو وہاں پہ ایک سادھو بابا آنکھیں بند کیے ہوئے جو ہے وہ اپنے جاپ میں مصروف تھے۔ میں وہاں پر بیٹھ گیا۔ کچھ دیر کے بعد جب انہوں نے آنکھیں کھولی تو وہ میری طرف گہری نظروں سے دیکھنے لگے اور پھر کہنے لگے کہ بالک، تم یہاں پہ جس ارادے سے آئے ہو اس ارادے سے باز آ جاؤ، اور اگر زندگی چاہتے ہو تو واپس چلے جاؤ۔ ایسی چیزوں کے بارے میں جاننے کی کبھی کوشش بھی نہیں کرتے ورنہ بہت نقصان اٹھاؤ گے۔ تو میں حیران ہو کر پوچھنے لگا، میں حیران ہو گیا کہ یہ جو میرے دل میں ہے انہوں نے وہ بات جان لی جبکہ میں نے تو ایسا کچھ نہیں کہا۔ تو میں نے ان سے کہا کہ بابا، جو لوگ باتیں کرتے ہیں یا کہانیاں سناتے ہیں کیا وہ سچ ہیں؟ تو وہ ہنسنے لگے، کہنے لگے یہاں پہ سارا دن لوگ آتے ہیں، سیلفیاں لیتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں اور کہتے ہیں ہم ڈرتے نہیں، لیکن شام ہوتے ہی سب بھاگ جاتے ہیں۔ ہر کوئی اپنے اپنے کرم کا پھل لیتا ہے، جو کرم اچھا کرتا ہے اس کو اچھا پھل ملتا ہے۔ بیٹا، تم جس ارادے سے آئے ہو اسے باز آ جاؤ اور واپس چلے جاؤ۔ تو یہ سوچنے لگا کہ اب تو مجھے ضرور یہاں پہ رات رکنا چاہیے، میں ضرور دیکھوں گا کہ آخر ایسا کیا ہے۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ میں اس جھیل کے پاس گیا جہاں پر میں نے سنا تھا کہ رانی رتناوتی غسل کرنے کے لیے آتی ہیں، اور پھر میں وہاں پر بیٹھ کر آنکھیں بند کر کے محسوس کرنے لگا کہ میرا ان اینٹیٹیز سے رابطہ ہو اور میں یہ جان سکوں اس وقت میں جا کر کہ آخر کیا ہوا تھا۔ لیکن میرے ساتھ ایسا کچھ نہیں ہوا سوائے اس کے کہ مجھے وہاں پر کافی ٹھنڈ محسوس ہونے لگی۔ اچانک اس طرح سے ٹمپریچر کا بدلنا، وہ بھی اتنی گرمی میں، بہت حیران کن تھا۔ خیر میں وہاں سے اٹھا اور میں قلعے کو دیکھنے کے لیے آگے بڑھا۔ میں نے تمام قلعہ دیکھا اور محسوس کرنے کی کوشش کی، لیکن مجھے کچھ محسوس نہیں ہوا۔ نہ ہی وہ گیزٹ جو میرے پاس تھا اس میں ٹمپریچر کا ہائی لو کا جو سسٹم تھا اس نے بھی کچھ شو نہیں کیا۔ میں وہاں پر دوسری منزل میں جب پہنچا، وہاں پر ایک چھوٹا سا شیو مندر تھا جس میں جو ہے وہ تازی تازی پوجا کی گئی تھی۔ وہاں پہ سندور چڑھایا گیا تھا، پھول رکھے ہوئے تھے، جو کہ ہندو مذہب میں ایک نارمل بات ہے، جب جو دیکھنے آتے ہیں وہ ضرور یہاں پر پوجا کر کے جاتے ہیں۔ میں نے ایک جگہ سلیکٹ کی تاکہ میں وہاں پہ رک سکوں اور رات ہونے پہ نکل سکوں۔ شام ہوتے ہی میں دیکھتا ہوں تمام لوگ جلدی جلدی نکل جاتے ہیں اور اس کے بعد قلعہ بند کر دیا جاتا ہے۔ رات ہوتی ہے، رات کے جب اندھیرا پھیلتا ہے تو میں رات کے پیچھے پہر باہر نکلتا ہوں۔ اب وہ ٹائم تھا کہ میں اپنے منصوبے پر عمل کرتا۔ میں نے اپنے گیزٹ نکالے اور میں قلعے میں گھومنا شروع ہو گیا، لیکن 2 دفعہ گھومنے کے بعد مجھے کچھ محسوس نہیں ہوا، کوئی ڈر، کوئی نیگیٹو انرجی محسوس نہیں ہوئی۔ میں بہت حیران ہوا کہ لوگ جو اس کے بارے میں باتیں کرتے ہیں ایسا تو کچھ نہیں ہے۔ اب میں رات کے ٹائم پہ یہاں پہ رکا ہوں، مجھے تو کچھ نظر نہیں آیا۔ اس کے بعد اس کا کہنا ہے کہ میں اسی جھیل کی طرف آ گیا کہ اچانک مجھے دوسری منزل پر ایک کمرے میں روشنی محسوس ہوئی، ایسے جیسے وہاں پہ آگ جل رہی ہو، اور وہاں پہ مجھے شعلے نارنجی اور ریڈ کلر کے جو ہے وہ اڑتے ہوئے محسوس ہوئے۔ میرے دل کے اندر، میرے جو اندر یہ آواز تھی وہ مجھے فورس کر رہی تھی کہ جاؤ، جا کے دیکھو یہ کیا ہے، تمہیں جانا چاہیے، اسی کی تلاش میں تو تم آئے تھے۔ میں اپنے تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس طرف بڑھا اور میں راہداری میں اس دوسری منزل کی راہداری میں پہنچا۔ میں نے دیکھا اس کمرے سے بہت تیز روشنیاں آ رہی ہیں اور وہ روشنی راہداری کو بھی روشن کر رہی ہے کسی حد تک۔ جیسے جیسے میں اس کمرے کے نزدیک پہنچتا گیا مجھے منتروں کی آوازیں آ رہی تھیں، ایسے جیسے کہ منہ میں منتر پڑ رہا ہو، اور وہ ایک نہیں بہت سارے لوگ ہوں۔ اور جب میں اس کمرے کے نزدیک پہنچا، یہ وہی مندر تھا، شیو کا مندر۔ وہاں پہ 3 لوگ بیٹھے ہوئے تھے، 2 کی پیٹھ میری طرف تھی اور ایک جو شاید ان کا
गुरु था, वो आंखें बंद करके बैठा हुआ था। उसके हाथ में एक ताज़ा खोपड़ी थी जिसको वो गोल गोल घुमा रहा था, और उसके साथ ही उसके चीले जो है वो झूम रहे थे और पढ़ रहे थे। साथ ही उस गुरु के पीछे मेरी नज़र पड़ी तो एक लड़का बिल्कुल कपड़ों के बगैर बंधा हुआ बैठा था। उसकी नज़र पर मेरे पर पड़ी, और जब उसकी नज़र मेरी नज़र से मिली तो उसकी नज़रों में मदद के तासुरात थे, मतलब एक मदद, इल्तिजा थी कि मेरी मदद करो। और अभी वो मेरी तरफ देख रहा था कि उसी वक़्त उस गुरु ने आंखें खोली, उस लड़के की तरफ देखा और उसके नज़रों के ताक़ुब में मुझे भी देख लिया। और जब उसने मुझे देखा तो वो बहुत गुस्से में आ गया। उसे एकदम एक हड्डी खींच कर मुझे मारी। उसी वक्त उसके ये तेवर देखकर मुझे एहसास हुआ कि आज मैं बहुत बुरा फंसने वाला हूँ। मैंने आओ देखा ना ताओ मैं भागने लगा, और उस गुरु ने, तांत्रिक ने छलांग लगाई और वो ऐसे मेरे पीछे भाग रहा था जैसे कोई 4 पाँव वाला जानवर। और वो इस तरह से अंधेरे में मेरे पीछे आ रहा था जैसे वो यहाँ के चप्पे चप्पे से वाकिफ़ होता है। और मैं गिरता पड़ता, कभी गिर जाता कभी उठता, लेकिन उसकी रफ़्तार बहुत तेज़ थी। उसने एक हड्डी बहुत ज़ोर से मुझे मारी जिसका निशान आज भी मेरी कमर पर मौजूद है। उसके बाद वो इतनी तेज़ी से भागा। मैं बस इस तलाश में था कि मुझे गेट नज़र आए और मैं वहाँ से बाहर निकलूं कि अचानक मुझे गेट नज़र आ गया और मेरे अंदर एक हौसला पैदा हुआ। मुझे महसूस हुआ जैसे उस तांत्रिक ने मुझे पीछे से पकड़ने की कोशिश की हो। मुझे उसका हाथ महसूस हुआ, लेकिन उसी वक्त मैं बाहर निकल चुका था और वो तांत्रिक वहीं पे रुक गया। जब मैंने पीछे मुड़कर देखा, वहाँ पे कोई तांत्रिक नहीं था। मैं हाँफता हुआ सड़क पर पहुँचा और खड़ा होकर गहरे गहरे सांस लेने लगा जब मुझे वही साधु नज़र आया। और वो उस वक़्त बहुत आराम दे लहजे में बोला, आ गए हो बेटा बच के। मैंने तुम्हें बोला था ना कि इन चक्रों में मत पड़ो, इन ताकतों से कोई भी पंगा मत लो, लेकिन तुमने वही की जो तुम ठान कर आए थे। तो देख लिया ना तुमने वो सब। तो मैं हैरान हुआ, मैं सड़क पर बैठ गया, साथ ही वो तांत्रिक भी मेरे साथ बैठ गया। मैंने कहा, बाबा जो मैंने देखा वो क्या था? तो थोड़ी देर वो खामोश हुए और बोले, बेटा जो तुमने देखा वो तुम्हारी आंखों का धोखा नहीं था। हाँ, लेकिन तुम इस वक्त में नहीं थे। तुमने जिसको देखा वो कोई आम इंसान नहीं था, वो सिंघिया था। हाँ, वही सिंघिया जो कि रानी रत्नावती के पीछे पागल था और आज भी उसकी तलाश में भटक रहा है। और जो भी इंसान इस चक्कर में वहाँ पर जाता है रात के टाइम पर कि मैं वहाँ पे कुछ देख सकूँ, रिकॉर्ड कर सकूँ, और भटक जाता है, ये उसको पकड़ लेता है और उसकी बलि देता है। वक़्त के साथ साथ ये बहुत ज़्यादा ताकतवर हो रहा है। तुम्हारे शायद कर्म अच्छे थे तो तुम बच गए। बेटा ऐसा कभी आइंदा मत करना। उसका कहना है कि मैं वापस आ गया और मैं काफ़ी बीमार रहा, लेकिन मैं अपने इस एक्सपीरियंस से ये पैगाम देना चाहता हूँ कि कभी भी जो कहानियाँ आप सुनते हो उसको महज कहानियाँ मत समझें, उनमें कुछ ना कुछ सच्चाई ज़रूर होती है। मैंने जो देखा मैं अपनी तजर्बे की बेस पर वो कह रहा हूँ। इसके बाद उनका कहना है कि मैं कभी किसी ऐसी जगह पर नहीं गया। तो आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी? कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा, और इसके साथ ही मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। मेरा चैनल नया है और मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। इसके साथ ही अगली स्टोरी आने तक अल्लाह निगहबान।